بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم احباب، ہم آپ تمام دوستوں کا ضیاء العلوی یوٹیوب چینل پر خیر مقدم کرتے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ ہر علم اپنے اندر ایک سمندر چھپائے ہوتا ہے، بالکل اسی طرح شاعری میں بھی علم کا ایک سمندر موجود ہے۔ ویسے تو علم کوئی بھی سیکھنے اور پڑھنے سے اور بھی بڑھتا ہے، مگر شاعری ایک ایسا علم اور فن ہے کہ آسانی سے کسی کے ہاتھ لگنے والی چیز نہیں ہے۔ اگر علم ردیف قوافی سیکھا جائے تو حروف علت کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ یہ پلے پڑے تو پھر عیب تنافر، تقابل ردیفین، شتر غربہ، تکرار حرفی اور تکرار لفظی جیسے ایوب باہیں پھیلائے نئے آنے والے احباب کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ایک ہی خیال میں الفاظ کے رد و بدل سے اشعار یا غزل کہنا بھی عیب تصور کیا جاتا ہے، بلکہ اساتذہ کے ہاں اس عمل کو چربا کہا جاتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو 3 ایسے ہی اشعار سنائیں گے۔ وہ اشعار کوئی آج کل کے نئے شعراء کے نہیں ہیں، بلکہ ادبی حلقوں میں ان کی اچھی خاصی پہچان ہے۔ اس کے علاوہ یہ تینوں شعراء ایک دوسرے کے بہت قریبی دوست بھی ہیں۔ آئیں احباب، آپ کو ان تینوں شعراء کے تعارف کے ساتھ اشعار سنائیں جو ایک خیال میں مختلف زاویوں سے پیش کیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے شعر دیکھتے ہیں جوہر آباد کے نامور شاعر گل جہان صاحب کا۔ یاد رہے کہ گل جہان صاحب کی 2 کتب منظر عام پر آ چکی ہیں، جن میں پہلی کتاب لا وجود اور دوسری کتاب آدمی ہے۔ آئیے اب گل جہان صاحب کا شعر دیکھتے ہیں۔ شہر کیسا ہے کہ اب لوگوں کی پیشانی پر، شہر کیسا ہے کہ اب لوگوں کی پیشانی پر زخم آ جاتے ہیں محراب نہیں آتے ہیں۔ اب دوسرا شعر دیکھتے ہیں۔ یہ شعر ہے آج کل کے ابھرتے ہوئے نوجوان شعراء میں ایک منفرد مقام رکھنے والے نوجوان شاعر حسیب الحسن کا۔ آئیے ان کا شعر کا مطالعہ کرتے ہیں۔ تو جو مومن ہے تو چہرے پر کہیں نور بھی ہو، تو جو مومن ہے تو چہرے پر کہیں نور بھی ہو، ہم فقط داغ کو محراب نہیں کہہ سکتے۔ آخر میں آئیں آپ کو شعر و ادب کے ایک اور معروف شاعر سرفراز ضیاء کا شعر سناتے ہیں۔ اور تم نے ماتھے پہ جو محراب سجا رکھا ہے، تم نے ماتھے پہ جو محراب سجا رکھا ہے، سچ تو یہ ہے کہ میاں ڈھونگ رچا رکھا ہے۔ دوستو، آپ کے خیال میں کس شاعر کا شعر اچھا ہے؟ اپنی آراء سے ضرور نوازیے گا۔ آپ کا اور ہمارا ساتھ تھا یہیں تک ہی، ملیں گے انشاءاللہ اگلی کسی خوبصورت سی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔